السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إرشاد باري تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، سابقوا إلى مغفرة وجنة عرضها السماوات والأرض وعدة المتقين. ونبي رحمة صلى الله عليه وآله وسلم نفرمايا في الجنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. آج کے خطبے کا موضوع ہے جنت اور اس کا نعیم. جنت کیا ہے؟ اللہ تعالی نے کیوں بنائی ہے؟ کیوں پیدا کیا ہے جنت کو؟ جنت کا وصف کیا ہے؟ جنت کے حقدار، جنت کے وارث کون ہیں؟ جنت میں داخل ہونے کے لیے کون سے راستے اور ذریعے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے اور مختلف قسم کی نعمتیں عطا فرمائی ہیں، اور انسان کو اس دنیا میں بہترین طریقے سے زندگی گزارنے کا ساز و سامان بھی مہیا کر دیا ہے. اس کے اپنے اندر، انسان کے اپنے اندر بہت ساری آیات ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے: وفی انفسکم افلا تبصرون، عقل سے نوازا ہے، صحت اور تندرستی سے نوازا ہے، اور پھر اس انسان کے لیے اپنے بہترین مخلوق میں سے بہترین لوگوں کو چنا، اپنا رسول بنایا، رسالت اور پیغام دیا، اور لوگوں کے لیے بھیج دیا کہ لوگوں کو یہ سمجھاؤ کہ وہ اپنی زندگی کیسے بسر کریں. زندگی میں، اس دنیا میں کامیابی کے کون کون سے دروازے ہیں، کون کون سے ذریعے اور طریقے ہیں، اور آخرت میں اگر وہ دنیا میں کامیاب ہو گئے تو آخرت میں بھی ان کے لیے کامیابی کا ساز و سامان تیار کر رکھا ہے. تو لوگ دو قسم میں بٹ گئے. ایک گروہ نے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیمات کی قدر کی، احترام کیا، پیروی کی اور ان کی اتباع کی. ان کی زندگی انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے طریقے پر ہی گزری. دنیا میں کچھ ملا یا نہ ملا اس کی پرواہ نہیں کی، لیکن اس کی پرواہ ضرور ہے کہ رب ذو الجلال سبحانہ وتعالی کی اور اللہ تعالیٰ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کی نافرمانی کبھی نہیں کرنی، اور اسی پر زندگی گزارتے رہے. اور ان کی وفات بھی اسی ایمان، توحید اور تقوی اور سنت پر ہوئی، اسی راستے پر ہوئی. اس دنیا سے خالی ہاتھ گئے جیسا کہ خالی ہاتھ آئے تھے، لیکن آخرت کے لیے بہت کچھ کما کے گئے. دوسرے گروہ نے کہا یہ تو ہم جیسے لوگ ہیں، یہ انبیاء جو ہیں ہماری طرح بشر ہے، یہ کیا ہمیں زندگی کا انداز سکھانے آئے ہیں؟ ہم دنیا میں آئے ہیں، یہ دنیا ہماری ہے، ہم جو کھائیں، جو پیئیں، جو کچھ کریں، یہ کون ہمیں روکنے والے؟
ہم زندگی اپنے طور اور طریقے سے گزارنا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی توفیق دے، ان کے لیے بھی اس سخت اور کٹھن راستے کو آسان کر دیا. ان لوگوں نے بھی اپنی زندگی گزاری. لیکن انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے طریقے پر نہیں، اپنے طور اور طریقوں پر، اپنی خواہش نفس کی اتباع کرتے ہوئے دنیا میں جو کچھ بھی ملا انہیں اسی دنیا میں چھوڑنا پڑا. خالی ہاتھ آئے تھے، خالی ہاتھ وہ بھی گئے اس دنیا سے، لیکن آخرت میں ان کے لیے کچھ نہ رہا سوائے اللہ تعالی کے عذاب کے. تو آج کی اس خطبے میں ہم پہلے گروہ کے متعلق بات کرتے ہیں، جنہوں نے اپنی زندگی، ساری کی ساری زندگی اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں گزاری ہے، اپنے سر کو اپنے رب کے سامنے جھکا کر زندگی بسر کی ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر اپنی زندگی گزاری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا، چاہے اس فرمان کا تعلق دنیا سے ہو یا دین سے ہو، چاہے اس فرمان کا تعلق عقیدے سے ہو، عبادات سے ہو یا معاملات سے ہو، اس کو اپنے سر اور آنکھوں پر رکھا اور اسی کے مطابق اپنی زندگی بسر کرتے رہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء والمرسلین، پوری کائنات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کوئی بھی مخلوق نہ کبھی پیدا ہوئی ہے اور نہ کبھی پیدا ہوگی. اس دنیا سے گئے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر اس دنیا میں 2 میٹر کا کمرہ تھا، 2 میٹر سے زیادہ نہیں تھا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جاتے اپنے حجرے کے اندر تو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک جو ہے وہ نظر آتا مسجد نبوی میں. جب نماز کے لیے، صلاۃ اللیل کے لیے نماز پڑھتے اور ام المؤمنین سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا لیٹی ہوتی تو سجدہ کرنے کی جگہ نہ ہوتی کمرے میں، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ لگاتے ان کے پاؤں پر، وہ اپنے پاؤں سمیٹ لیتی اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ کرتے، اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیوی نہیں تھی، 9 بیویاں تھیں، امہات المؤمنین، سب کے گھر اسی طریقے سے تھے. 2-2 مہینے چولہا نہیں جلتا تھا پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں. صحابہ کرام عرض کرتے، اے ہماری ماں، ہم یہ تو بتائیں آپ گزارا کیسے کرتے تھے؟ فرماتی ہیں، پانی اور کھجور پہ. 2-2 مہینے پانی اور کھجور پہ گزارا ہوتا تھا پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں. ایک مرتبہ لیٹے ہوئے تھے زمین پر ایک چٹائی کے اوپر، سید عمر بن الخطاب آئے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کے بیٹھ گئے تو اس چٹائی کے نشان پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو جسم مبارک پر نظر آ رہے تھے. سید عمر بن الخطاب نے عرض کی، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، قیصر اور کسرا مخمل کے بستروں پہ سوتے ہیں، اتنی آسائشیں ان کی زندگی میں، اور آپ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کا یہ حال ہے؟ سید عمر رو پڑے، ان سے برداشت نہ ہوا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے عمر، تو کیا نہیں چاہتا کہ ان کے لیے ساری آسائشیں دنیا میں ہو اور ہمارے لیے آخرت میں ہو؟ تو اصل زندگی وہ زندگی ہے، مرنے کے بعد کی زندگی ہے، جسے ہم نے اپنے پسے پشت ڈال دیا.
اور اس کے متعلق بہت کم ہی لوگ سوچتے ہیں، اس کے لیے محنت اور مشقت بہت کم لوگ ہی کرتے ہیں. وہ کون سی زندگی ہے، وہ کون سا گھر ہے جو مومن کا انتظار کر رہا ہے، متقی اللہ تعالیٰ کے اولیاء، اللہ تعالیٰ کے پیاروں کا انتظار کر رہا ہے. اس گھر کو کہتے ہیں جنت. یاد رکھیں ہر گھر کے، کوئی بھی گھر ہو، اوصاف ہوتے ہیں، وصف ہوتے ہیں. زمین ہوتی ہے، دیواریں ہوتی ہیں، چھت ہوتی ہے، کمرے ہوتے ہیں، روشنی کا انتظام ہوتا ہے، کھانے پینے کا انتظام ہوتا ہے. گھر میں گھر والے بھی ہوتے ہیں، بیوی بھی ہوتی ہے، بچے بھی ہوتے ہیں. یہ گھر کا وصف ہے. آج ہم انہی گھروں میں زندگی بسر کر رہے ہیں. ہاں فرق ضرور ہے، کوئی چھوٹا گھر ہے، کوئی بڑا گھر ہے، لیکن ان اوصاف سے گھر کبھی خالی نہیں ہوتا. جس میں یہ وصف نہ پایا جائے تو وہ گھر نہیں سمجھا جاتا. جنت وہ گھر ہے جسے اللہ تعالی نے متقی لوگوں کے لیے تیار کر رکھا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سبقت کرو ایک دوسرے کے آگے، سارے ہو کس چیز کی طرف؟ مغفرت من رب، اپنے رب کی مغفرت کی طرف، کہ تمہارا رب تمہیں بخش دے. اور جو ہی بخشش مل گئی رب الجلال سبحانہ وتعالی سے، آگے پھر جنت ہے. وجنت، اور اس جنت کی طرف سبقت کرو جس کی چوڑائی زمین اور آسمان کے برابر ہے. لمبائی کتنا ہے؟ اللہ اعلم. یہ چوڑائی ہے. اعدت للمتقین، تیار کی گئی ہے متقی پرہیزگار لوگوں کے لیے. اور عقیدہ کے متعلق اہل سنت و جماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ ارکان ایمان چھ ہیں: اللہ تعالیٰ پر ایمان، اللہ تعالیٰ کے فرشتوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان، رسولوں پر ایمان، آخرت پر ایمان، اور تقدیر پر ایمان. تو آخرت پر ایمان کے متعلق جب بات ہوتی ہے تو ایمان بالآخرت میں سے جنت اور دوزخ پر ایمان، کہ جنت اور دوزخ دونوں موجود ہیں، ابھی اس وقت بھی موجود ہیں اور ہمیشہ رہیں گی، فنا کبھی نہیں ہوں گی. جنت اللہ تعالیٰ کے پیاروں کے لیے تیار کر رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے، اور دوزخ بدکاروں کے لیے اللہ تعالیٰ نے تیار کر رکھی ہے. جنت کی زمین کیا ہے؟ مسک اور زعفران، یہ زمین ہے. یہ مٹی جو یہاں پہ کیچڑ مٹی جو ہے نا، یہ نظر نہیں آئے گا کہیں. مسک ہے اور زعفران ہے. دیواریں ایک اینٹ سونے کی، ایک اینٹ چاندی کی. چھت عرش الرحمن سبحانہ وتعالی. پانی کے لیے چار نہریں ہیں. ایک نہر، چار نہر یعنی چار دریا ہیں، چار دریا ہیں. ایک دریا پانی کا، ایک دریا دودھ کا، ایک دریا شہد کا، اور چوتھا دریا شراب کا. دنیا کے دریا زمین کے گڑھوں میں چلتے ہیں، جنت کے دریا ہواؤں میں اڑتے ہیں. پینے والے نے تمنا کرنا ہے، صرف اس نے کیا پینا ہے، وہاں پر جانے کی ضرورت نہیں، وہ خود بخود اس کے پاس آئے گا. کھانے پینے کے لیے پھل ہیں، فروٹ ہیں، جو کچھ بھی انسان تمنا کرتا ہے اس سے بہتر اسے ملے گا. بعض لوگ خیالی باتیں کرتے ہیں، وہاں پر روسٹ بھی ملیں گے، وہاں پر وہ کچھ ملے گا جو آپ سوچ بھی نہیں سکتے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم
کی طرف ایک اعرابی آئے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے گھوڑے بہت پسند ہیں، جنت میں گھوڑے بھی ہوں گے؟ نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کے لیے کیا کیا ہے کچھ، پھر جنت کے لیے کچھ کرو، پھر جب داخل ہو جاؤ گے تو اس میں یاقوت کے گھوڑے ہوں گے، یہ گھوڑے نہیں یاقوت کے گھوڑے. اور ایک روایت میں آیا ہے، صحیح بخاری کی روایت میں، کہ ایک شخص، اسے کھیتی باڑی بہت پسند ہے، زندگی ساری کھیتی میں ہی گزاری، کھیت میں گزاری ہے، تو جنت میں کہے گا اللہ تعالیٰ میں یہاں پر بھی وہ کام کرنا چاہتا ہوں، میرے کوئی کھیت نہیں، مجھے اجازت دی جائے، میں یہاں پر بھی زراعت کا کام کرنا چاہتا ہوں. وہاں پر اس نے تمنا کی ہے اور بیج بویا ہے، فوراً پہاڑوں جیسے درخت اور باغات فوراً پیدا ہو گئے. اب وہ دیکھ رہے اور پریشان ہو رہا ہے کہ کیا ہو گیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے آدم کے بیٹے، تیری حرص کبھی ختم نہیں ہونے والی. تو جنت میں آپ نے صرف سوچنا ہے اور تمنا کرنی ہے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس کا وارث بنا دے، حاضرین سامعین و سب مسلمانوں کو. خیمے کی ضرورت پڑ گئی، لوگ پکنک کے جاتے ہیں، خیمے لگاتے ہیں. جنت میں یاقوت کے خیمے ہیں جن کی چوڑائی اور لمبائی 60 میل ہے. جنت کے درخت اور باغات، طوبہ ایسا درخت ہے جنت میں، اتنی بڑا اور ضخیم درخت ہے کہ اس کے سائے کے نیچے اگر 500 سال بھی کوئی مسافر ایک تیز گھوڑے پر اسے اس کے نیچے گزرنا چاہے تو وہ نہیں گزر سکتا. بیویاں، گھر والیاں، دو قسم کی عورتیں ہیں جنت میں، آج میری بہنیں سن لیں. نمبر ایک، پہلے نمبر پہ، وہ مومن اور متقی اور پرہیزگار عورتیں جو جنت میں داخل ہوتی ہیں، ان کا درجہ حوروں سے بلند ہے. دوسرے نمبر پر حوریں ہیں جن کو اللہ تعالیٰ جنت میں پیدا کرتا ہے خاص مومنوں کے لیے. عورتیں جنت میں حوروں کی سردار ہیں، مومن عورتیں، جنتی عورتیں جنت میں حوروں کی سردار ہیں، اور اللہ تعالیٰ انہیں ہر وہ چیز عطا فرمائے گا جو مردوں کے لیے تیار کر رکھی ہے. اللہ تعالیٰ کسی پہ ظلم نہیں کرتا. حور تو مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے کیا ہے؟ ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ عورتوں کو ہر وہ چیز عطا فرمائے گا جو مردوں کے لیے ہے، اور جنتی عورتوں کے لیے جنتی مرد. اگر دنیا میں میاں بیوی دونوں جنت میں جائیں اور ان کی خواہش ہے کہ جنت میں بھی دونوں اکٹھے ہوں، تو وہ جنت میں اکٹھے کر دیا جائے گا. آپ چاہتے کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر چاہت پوری کرے گا جنت میں. کم سے کم جنتی جو ہے، کم ترین درجے کا جنتی جو ہے کہ دو بیویاں ہوں گی، ایک کا نام نہیں ہے وہاں پہ، اور ایک مرد کی طاقت جنت میں دنیا کے 100 مردوں کی طاقت کے برابر ہے. 100 مرد. قد آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا 60 میٹر لمبائی. عورتیں جنت کی حسن اور خوبصورتی کی انتہا آپ کی عقل سوچ ہی نہیں سکتی. اگر جنتی عورت اس سمندر میں تھوک دے، یہ بھی میٹھا بن جائے. دنیا کے سارے سمندر جو آج موجود ہیں، یہ کڑوے سمندر. جنت میں جب مومن جائیں گے تو حوریں
وہاں پر گانا گائیں گے. جنت میں گانے بھی ہیں, جنت میں شراب بھی ہے, جنت میں سب کچھ ہے, لیکن کس کے لیے؟ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے دنیا میں اپنے آپ پر قابو پاتے ہوئے, صبر کرتے ہوئے ان محرمات سے کنارہ کشی کی اور اجتناب کیا. جس نے دنیا میں شراب پی آخرت میں وہ محروم ہوگا جنت کی شراب سے, جس نے دنیا میں گانے سنے آخرت میں وہ جنت میں گانا سننے سے محروم ہوگا. جنت میں نہ دن ہے نہ رات ہے, روشن ہی روشن ہے. صبح شام بھی ہے لیکن رات نہیں ہے. صبح شام کی تمیز کیسے ہوتی ہے؟ عرش سے روشنی ابھرتی ہے, اسے پتہ چلتا ہے کہ صبح ہوئی ہے شام ہوئی, رات کبھی نہیں ہے. جنتی جنت میں نہ کبھی سوئیں گے, نہ کبھی تھکیں گے, اور نہ کبھی ان کو تکلیف ہوگی, نہ بیماری ہوگی, نہ مرض ہوگی, کوئی مشقت کوئی تکلیف نہیں ہوگی. جو کھائیں گے اور پیئیں گے وہ عرق کی شکل میں, پسینے کی شکل میں, مسک کے اذفر, مسک کی خوشبو کی شکل میں نکلے گا جسم سے. کوئی نظام اخراج نہیں, کوئی گندگی نہیں جنت میں. جنت میں بازار بھی ہیں, جمعہ بازار بھی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ ہمیں جمعہ بازار میں اکٹھا کرے جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پاک جگہ پہ ہمیں اکٹھا کیا ہے. مومن جائیں گے جمعہ بازار میں اور واپس آئیں گے, ان کی بیویاں کہیں گی اللہ کی قسم آپ کے چہرے اور بھی خوشگوار اور خوبصورت اور چمکدار ہو گئے ہیں, جیسے پہلے جہاں سے گئے تھے اب واپس آئے ہو تو آپ کی خوبصورتی اور بڑھ گئی. اور جنت کے مرد کہیں گے اللہ کی قسم تمہاری خوبصورتی بھی اور بڑھ گئی. عام طور پہ کیا ہوتا ہے دنیا کے بازاروں میں, ایک دفعہ جاتے ہیں گرد غبار پسینے سے ایسی حالت تبدیل ہو جاتی ہے کہ گھر والے پریشان ہو جاتے ہیں. پہلے باتھ روم جا کے غسل کرنا پڑتا ہے, پھر کسی کے ساتھ بیٹھنے کی نوبت آتی ہے, اپنے بچے بھی ذرا دور ہو جاتے ہیں پسینے کی بدبو کی وجہ سے. لیکن جنت میں کوئی گرد و غبار نہیں, کوئی پسینہ نہیں, کوئی گرمی نہیں, کوئی تکلیف دہ چیز نہیں. بچے غلمان و مخلدون, خوبصورت بچے, ہیرے اور موتی کے, ہیرے اور موتیوں کی طرح چمکدار بچے آپ کی خدمت کے لیے مقرر کر دیے گئے ہیں. تو ہمارے بچے کہاں ہیں؟ ہمارے بیٹے کہاں ہیں؟ وہ بھی آپ کی طرح آپ کے برابر ہوں گے. وہاں پر چھوٹے بچے نہیں ہیں. جو چھوٹے بچے جو بھی ہوں گے وہ جنت میں ہیں, جو بچپن میں مر گئے, تکلیف سے پہلے مر گئے, یعنی بالغ ہونے سے پہلے مر گئے, وہ جنت میں ہیں, ان کی اپنی دنیا ہے. لیکن جو بلوغ ہونے کے بعد یعنی 15 سال کی عمر کے بعد مر چکے ہیں, وہ مکمل جوانی میں ہوں گے, آپ کے برابر ہوں گے, اور ان کو بھی وہی نعیم عطا کر دیا جائے گا جو آپ کو نعیم اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. خدمت کے لیے غلمان و مخلدون, کیا رہ گیا؟ اور یہ جنت کا ایک چھوٹا سا نقشہ میں نے بیان کیا ہے جو قرآن مجید اور صحیح احادیث سے ثابت ہے. جنت کا سب سے بڑا اور عظیم نعیم, یہ کچھ بھی نہیں, سب سے بڑا اور عظیم نعیم رب ذو الجلال سبحانہ و تعالی کا دیدار. اے مومن, آج اچھی طرح جان لے کہ جس رب نے تمہیں یہ ساری نعمتیں عطا فرمائی ہیں, جس کے احسان کوئی گن نہیں سکتا, جس کو دیکھنے کی تمنا ہر مومن کرتا ہے, اگر واقعی آپ نے اپنے رب اپنے محسن کو دیکھنا ہے,
تو اس کے لیے جنت کا طلبگار بننا پڑے گا، اور جنت اتنی آسان نہیں جتنی کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں. راستہ آسان ہے، جنت میں داخل ہونا مشکل نہیں ہے. آخر میں بتاؤں گا کہ جنت میں جانے کے لیے کون سا آسان راستہ ہے. آسان ہے، لیکن کیونکہ خواہش نفس کو مارنا پڑے گا اس لیے مشکل ہے. بس دو متضاد چیزیں، خواہش نفس ہے اور فرما برداری ہے اللہ تعالیٰ کی، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی. نفس کہتی ہے نہیں، امارہ تم بسو، فرما برداری ہوگی تو سر جھکانا پڑے گا، دنیا چھوڑنی پڑے گی. یہ شیطان کا وسوسہ ہے جو خون میں دوڑتا ہے. نفس اپنی طرف زمین کی طرف کھینچتی ہے، کہتے ہیں نہیں تم مٹی سے بنے ہو، مٹی میں ہی تم رہو. اور اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ وحی قرآن اور صحیح حدیث کی شکل میں آپ کو بلند کرنا چاہتی ہے. بس اس کشمکش میں انسان زندگی گزارتا ہے. بہرحال تو سب سے عظیم نعمت جنت میں یہ جو بھی میں نے ذکر کیا کچھ بھی نہیں ہے، رب ذو الجلال سبحانہ وتعالی کا دیدار. اللہ تعالیٰ سب کو جمع کرے گا، ایک وقت میں اعلان ہوگا، سارے جنتیں کھڑے ہوں گے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے جنت تم خوش ہو؟ کہتا اللہ تعالیٰ ہم خوش ہیں، ہم راضی ہیں. اللہ فرمائے گا ایک اور چیز بھی باقی ہے. اللہ تعالیٰ کیا باقی ہے؟ سب کچھ تمہیں مل چکا ہے، ایک اور چیز باقی ہے. حکم ہوگا، پردے ہٹ جائیں گے اور جنت رب ذو الجلال سبحانہ وتعالی کا دیدار کریں گے. دنیا میں کوئی اللہ تعالیٰ کو دیکھ نہیں سکتا، لیکن جنت میں جنت مومن اللہ تعالیٰ کا دیدار کریں گے. وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، اس دن چمکتے ہوئے خوبصورت چہرے ہوں گے. ناظرہ الی ربہا ناظرہ، اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے، دیدار کر رہے ہوں گے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ ہم سب کو ان مومنوں میں شامل کرے جو جنت میں اللہ تعالیٰ کا دیدار کریں. یہ جنت کا ایک وصف تھا. اب جنت کو جب اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، جنت کو گھیر دیا ہے اللہ تعالیٰ نے مکارے سے، مکارے مشقتوں سے، تکلیفوں سے. یہ مشقت و تکلیف وہ ہے جو انسان کی خواہش نفس کے مخالف ہے. نماز پڑھنی ہے، پانچ وقت پڑھنی ہے، وقت پہ پڑھنی ہے، مردوں کے لیے باجماعت پڑھنی ہے. کام ہے چھوڑنا پڑے گا، آنا ضروری ہے. نفس کیا کہتی ہے؟ بھی مشکل ہے، خاص طور پہ سردیوں کے دنوں میں ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے جانا. نفس کہتی ہے نہیں جانا، ایمان کہتے ہیں جانا ہے. تو یہاں پر آپ کو کوئی چیز ناپسند ہے، نفس امارہ بسو کی وجہ سے جو آپ کے اندر ہے، وہ شیطان جو خون میں دوڑتا ہے اس کی وجہ سے، تو آپ کا ایمان غالب ہو جاتا ہے اور آپ نماز کے لیے جاتے ہیں. مکارے، گرمی ہے باہر، بہت گرمی ہے. عورتوں کے لیے حجاب شرعی، مکمل برقعہ جس سے چہرہ اور ہتھیلیاں بھی ڈھپ جائیں، یہ فرض ہے عورت کے اوپر. گرمی ہے، ہماری حالت آپ خود دیکھتے کیا ہوتی ہے، اور بیچاری عورت جو کمزور ہے، ضعیف ہے، اس گرمی میں برقعہ پہنے گی؟ جی ہاں پہنے گی، حجاب شرعی اس پر واجب ہے. اب اس کی نفس نہیں چاہتی، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اس کے دل میں جو ایمان ہے وہ چاہتا ہے، ایمان غالب ہو جاتا ہے. اس شدید گرمی میں بھی وہ کالا برقعہ پہن کر باہر نکلتی ہے، اگر باہر نکلنا ہے تو. مکارے، جنت کے ارد گرد مکارے ہیں، وہ چیزیں جو انسان ناپسند کرتا ہے، اس کی خواہش نفس کے خلاف ہے. تو آپ یہ دیواریں توڑتے جائیں گے تو جنت میں داخل ہوں گے. اگر آپ ان مکارے کی دیواروں کو نہیں توڑ سکتے تو پھر جنت آپ کے لیے مشکل ہے، ناممکن ہے. آپ کو یہ دیواریں توڑنی پڑیں گی، اپنی خواہش نفس کو دبانا پڑے گا اگر آپ جنت میں داخل ہونا چاہتے ہیں. اور اگر نہیں داخل ہونا چاہتے تو جہنم جو ہے شہوتوں سے گھیر دی گئی ہے. زنا کرنا شہوت ہے، شراب پینا شہوت ہے، سود کھانا شہوت ہے، گھیر دی گئی ہے.
آپ ان شہوتوں میں غرق ہوتے جائیں گے جہنم آپ کے قریب آتی جائے گی. لیکن آپ ان سے دور ہوتے ہیں, کس کا دل نہیں کرتا کہ وہ زنا نہ کرے, کس کا دل نہیں کرتا کہ وہ سود نہ کھائے, زیادہ اس کے پاس پیسے نہ ہو, کس کا دل نہیں کرتا کہ وہ شراب نہ پیے, کس کا دل نہیں کرتا کہ وہ یہ بدکاریں جو رضاتی ہیں نہ کرے. لیکن مومن اس پہ قابو پاتا ہے, اس کا ایمان غالب ہوتا ہے, ان کو چھوڑ دیتا ہے اللہ تعالیٰ کی ڈر کی وجہ سے, لوگوں کی ڈر کی وجہ سے نہیں, لوگوں کی دکھانے کے لیے نہیں کہ میں کتنا نیک اور پرہیزگار انسان ہوں, اللہ تعالیٰ کی ڈر کی وجہ سے ان کو چھوڑ دیتا ہے اور جنت کا وارث بن جاتا ہے. جنت بلند ہے میرے بھائیو, اور بلندی پہ جانے کے لیے تکلیف اٹھانی پڑے گی, مشقت محنت کرنی پڑے گی. کبھی آپ پکنک پہ جاتے ہوئے کسی اونچی جگہ پر چل کے گئے ہیں, کوئی پہاڑ ہے, اور دیکھا کہ کیسے سانس پھولتا ہے, خاص طور پر اگر آپ کے ہاتھ میں کوئی چیز اٹھانی ہے تو اور مشقت بڑھ جاتی ہے, بوجھ ہوتا ہے. تو جنت بھی بلند ہے میرے بھائیو, جنت میں جانے کے لیے محنت کرنی پڑے گی, مشقت کرنی پڑے گی, شرعی تکلیف کا بوجھ اٹھانا پڑے گا. حالانکہ بوجھ نہیں ہے, میں اس لیے بوجھ کروں کیونکہ بعض لوگوں کے لیے بوجھ ہے, یہ اسے باہر سمجھتے ہیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہی زندگی ہے, شرعی زندگی ہی اصل زندگی ہے, اور یہی جنت کا راستہ ہے. جنت میں جانے کا آسان ترین راستہ ارکان الاسلام پانچ ہے, یہ ارکان ہیں اسلام کے, انہیں پر عمل کریں تدخلون الجنت بسلام, سلامتی سے جنت میں داخل ہو جاؤ گے. کل میں شہادت اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ, زبان سے پڑھنا, دل سے یقین کرنا, اور دل سے یقین تب ہوگا جب معنی کا سمجھ آئے گی. تو معنی کو سمجھنا ضروری ہے, دل سے یقین ضروری ہے, اخلاص کے ساتھ, یقین کے ساتھ, علم کے ساتھ, محبت کے ساتھ, فرما برداری کے ساتھ, انقیاد کے ساتھ, یہ شرطیں ہیں لا الہ الا اللہ کی, کفر بالطاغوت کے ساتھ, جس کی عبادت کی گئی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان سب کا انکار کرنا, کوئی عبادت کے لائق نہیں سوائے رب الجلالہ سبحانہ و تعالیٰ کے, یہ ہے لا الہ الا اللہ. محمد رسول اللہ, پیارے پیغمبر حسن, اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں اور رسول ہیں, اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے والے ہیں, بہترین بندگی کر کے اس دنیا سے گئے ہیں, اور لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی بندگی کی طرف بلا کے گئے ہیں, اپنی بندگی کی طرف کسی کو نہیں بلایا. رسول ہیں, پیغمبر ہیں, اللہ تعالیٰ سے پیغام لے کے آئے ہیں, اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کرتے, یہ ایمان ہے. اور اس کلمہ شہادت کی متممات ارکان ایمان ہیں چھ, جو میں جن کا میں ذکر کر چکا ہوں, ان پر ایمان ہے. پکارنا اللہ تعالیٰ کو پکارو, مشکل کشا صرف اللہ تعالیٰ ہے, حاجت روا صرف اللہ تعالیٰ ہے, اس کے سوا کوئی ذات نہیں ہے, یہ ایمان ہے. نماز پڑھو پانچ وقت باجماعت مردوں کے لیے, عورتوں کے لیے گھر میں سب سے بہترین جگہ ہے. زکوٰۃ کے اگر قابل ہو, اتنا پیسہ آپ کے پاس ہے کہ زکوٰۃ دے سکتے تو زکوٰۃ دو, نہیں تو اللہ تعالیٰ آپ سے نہیں سوال کرے گا. روزہ رکھو سال میں ایک مہینہ رمضان کا, اور حج کرو اگر تم مستطیع ہو زندگی میں ایک مرتبہ, اس پر عمل کریں, تدخلون الجنۃ بسلام, یہ جنت کا آسان راستہ ہے. محرمات سے بچنا, جب آپ ان فرائض کو اپنائیں گے, ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز بدی اور بہودگی سے بچاتی ہے. جب آپ کی نماز درست ہے, بہترین طریقے سے نماز پڑھتے ہیں, پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق نماز پڑھتے ہیں, صلوا کما رأیتمونی اصلی پر عمل کرتے ہیں, اس طریقے سے نماز پڑھو جس طریقے سے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو, تو ان محرمات سے بھی آپ دوری اختیار کریں گے. واجبات پر عمل, محرمات سے اجتناب, آگے جنت ہی جنت ہے. آخر میں, کیا ہم جنت کی طلب کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں؟ جی ہاں, عبادت کے تین ارکان ہیں, ہر کوئی بھی عبادت ہو تین رکن ہیں, تین بنیادیں ہیں, محبت اللہ تعالیٰ سے, خوف اللہ تعالیٰ سے, اور امید اللہ تعالیٰ سے. محبت, خوف اور امید. امید اللہ تعالیٰ کی جنت کی, خوف اللہ تعالیٰ کے عذاب اور جہنم کا, محبت اللہ تعالیٰ سے.
بعض لوگوں نے کہا کہ نہیں ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں بس، اللہ تعالیٰ سے عشق کرتے ہیں، اور عشق کا لفظ کرنا، عشق کا لفظ استعمال کرنا جائز نہیں ہے شرعاً، محبت کا لفظ ہے. ہم صرف عبادت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی، اللہ تعالیٰ سے عشق کرتے ہوئے بس، ہمیں جنت کی ضرورت نہیں، اور نہ ہم جہنم سے ڈرتے ہیں. یہ صوفیوں کا قول ہے اور یہ باطل قول ہے. وہ کہتے ہیں کہ رابعہ ادویہ کہتی ہیں الجنت لعبۃ الصبیان، جنت جو ہے وہ بچوں کا کھلونا ہے. یہ جنت بچوں کا کھلونا ہے. جس کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام یدعوننا رغبا ورہبا، کہ انبیاء بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں رغبا، جنت کی رغبت کے لیے، ورہبا، جہنم سے ڈرتے ہوئے. تو جنت کی طلب کرنا یہ مومن کے ایمان کی نشانی ہے. جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے چیز تیار کر رکھی ہے، جو اچھائی تیار کر رکھی ہے، اس کی تمنا کیوں نہیں کرتے ہو؟ بلکہ کہنے والے نے تو یوں بھی کہا کہ جنت میرے سامنے کئی مرتبہ آتی رہی، میں نے اس کی پرواہ نہیں کی. پھر اب کس چیز کی پرواہ ہے؟ کسی اور نے کہا جب میں جنت میں جاؤں گا اور حوریں آئیں گی تو میں کہوں گا تم نے قرآن سنانا ہے تو سنا، ورنہ جاؤ اپنا کام کرو. سبحان اللہ. میرے بھائی، حوریں جنت میں قرآن پڑھنے کے لیے نہیں پیدا کی گئیں، آپ کی خدمت کے لیے پیدا کی گئی ہیں. جنت عبادت کا گھر نہیں، عبادت کا یہ گھر ہے، تکلیف کا یہ گھر ہے، وہ گھر ہے. اس عبادت اور تکلیف کی جزا جو آپ یہاں پہ کریں گے، اس کی جزا آپ کو وہاں پہ ملے گی. تو یہ باطل عقیدہ ہے اور باطل قول ہے میرے بھائیوں. ان باطل عقیدے سے بچنا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں علم نافع، عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، قرآن اور سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، سلف صالحین کے راستے کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد علی آلہ وصحبہ اجمعین.